بعض بجاتی کے اے اللہ ان سب کی بھی دعاؤں کو منظور مقبول فرما کر اپنی شان سے اے اللہ ہمیں ایسا اجر عطا فرما کہ قیامت کے دن اے اللہ وہ ہمارا غریباں پکڑنے کے بجائے ہمیں معاف کر دیں اے اللہ کہ ہم سے راضی ہو جا اے اللہ کہ ہم سے راضی ہو جا اے اللہ میں عاجز بندہ تیرے محبوب پاک محمد علی سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر مدینۃ الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اے اللہ بھی روانگی کر رہا ہوں اے اللہ وہاں پر ادب اور اطاعت کے ساتھ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرمانا جو غلطیاں کوتاہیاں ہم سے